अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर फ़रखंदा, एसोसिएट प्रोफ़ेसर शोबा उर्दू। मैंने बीए पार्ट 3 के तालिब इल्मों के लिए इससे क़ब्ल के लेक्चर में पैरोडी पर इज़हार ख़याल किया था। आज मैं उसी का बाक़िया हिस्सा पेश कर रही हूँ। इससे पहले हमने पढ़ा था कि पैरोडी किस ज़बान का लफ्ज़ है, पैरोडी वजूद कैसे आई, पैरोडी कितने तरह की होती है और कौन कौन से पैरोडी निगार हैं जिन्होंने इस सिन्फ में तबाज़माई की। कृष्ण चंद्र का नाम इसके अंदर बहुत अहम है। उर्दू अफसाने और नावल का ही अहम तरीन नाम नहीं है, बल्कि बतौर पैरोडी निगार भी वो ज़बरदस्त है। एक गधे की सरगुज़श्त पूरे अहद की अक्कासी है। फ़िल्म कायदा कृष्ण चंद्र की एक और पैरोडी है जिसमें उन्होंने बड़े शगुफ्ता अंदाज में फ़िल्मी दुनिया पर गहरे तंज़ किए हैं। उनका एक मज़मून गालिब जदीद शोरा के दरबार में बाद जदीद शोरा के मंज़र और अंदाज़ नज़र और अंदाज़ को पेश किया है और तहरीफ़ का निशाना बनाया है। इस सिलसिले में उन्होंने बाज़ आज़ाद और मग़र्रा नज़्मों की तहरीफ़ की है। वो यकीनन उर्दू शायरी में ज़िंदा रहेंगी। ख़ास तौर पर फैज़ अहमद फैज़ की मशहूर नज़्म तन्हाई पर की गई तहरीफ़ लगाई तहरीफ़ के सही मेयार से करीब तर है, यानी ये एक हद तक लफ्ज़ी है, दूसरे की तज़हीक उस चीज़ की करती है जिसकी तहरीफ़ करती है। जदीद उर्दू शायरी के एक और अहम पैरोडी निगार हैं दिलावर फ़िगार। मज़ाहिया शायर हैं। उन्होंने डॉक्टर इक़बाल की कई नज़मों की पैरोडियाँ लिखी हैं। शिकवा की पैरोडी उन्होंने इस तरह की है: आ गया ऐन पढ़ाई में घर पे का ख़याल, मास्टर भूल गया माज़ी व मुस्तक़बिल हाल, गालिब व शिबली व ख़य्याम व जिगर एक हुए, भूख के दरबार में आए तो सभी एक हुए। ये दिलावर फ़िगार है। शौकत थानवी ये उर्दू के सबसे बड़े पैरोडी निगार हैं। उन्होंने नज़्म और नस्र दोनों में पैरोडियाँ लिखी हैं। इक़बाल के तसव्वुर मोमिन को इस तरह पैरोडी का जामा पहनाया है: कमज़ोर मुकाबिल हो तो फौलाद है मोमिन, अंग्रेज़ मुकाबिल हो तो औलाद है मोमिन, कमज़ोर मुकाबिल हो तो फौलाद है मोमिन, अंग्रेज़ मुकाबिल हो तो औलाद है मोमिन, कारी व गफ़्फ़ारी व क़ुद्दूसी व जबरूत, इस किस्म की हर क़ैद से आज़ाद है मोमिन, हो जंग का मैदान तो एक तिफ़्ल दबिस्तां, कॉलेज में अगर हो तो परीज़ाद है मोमिन, शिकवा है फ़रिश्तों को कम आमेज़ है मोमिन, हूरों को शिकायत बहुत तेज़ है मोमिन, हूरों को शिकायत बहुत तेज़ है मोमिन। उन्होंने गुबार ख़ातिर की पैरोडी बार ख़ातिर के नाम से लिखी है, जो कि बेमिसाल है। मुसद्दस मद्दो जज़र इस्लाम भी एक दिलकश पैरोडी है। एक और पैरोडी निगार हैं जिनका नाम है सैयद मोहम्मद जाफ़री। सैयद मोहम्मद जाफ़री की पैरोडी में ख़ूबसूरत तंज़ होता है। उनकी नज़्म वज़ीरों की नमाज़ बड़ी दिलकश पैरोडी है और बड़ी मशहूर है। एक और मशहूर पैरोडी निगार हैं हाजी लकलक। हाजी लकलक उनका नाम ही सुन के हमें लगता है कि ये कोई पैरोडी निगार ही होंगे। का नाम तंज़ व ज़राफ़त में अहम है। उन्होंने जिगर मुरादाबादी के बेशुमार शेरों की पैरोडियाँ लिखी हैं। एक बेवफ़ा की चाह किए जा रहा हूँ मैं, और यूं ही ख्वामख़्वाह किए जा रहा हूँ मैं। ये जिगर का शेर है।
اصلی شعر: ایک بے وفا کی چاہ کیے جا رہا ہوں میں، اور یوں ہی خواہ کیے جا رہا ہوں میں، بورڈ سے اپنے چہرے کو کرتے ہیں وہ سفید، پاؤڈر سے وہ اپنے چہرے کو کرتے ہیں سفید، داڑھی کو یہاں سیاہ کیے جا رہا ہوں میں۔ ایک اور اہم نام ہے اس کے اندر، سید محمد جعفری۔ سید محمد جعفری نے وزیروں کی نماز تو لکھی ہے، اور انہوں نے ایک اور پیروڈی لکھی ہے جو بہت مشہور ہے۔ انہوں نے ہندوستان میں وزیران برطانیہ کی آمد پر لکھی تھی ایک پیروڈی۔ اس تحریف کے منظر میں مشہور نظم کی روانی صاف دکھائی دیتی ہے۔ مشن نے دیا الغرض یہ بیان، یہیں جیسے برسات میں ندیاں بہیں، جیسے برسات میں ندیاں، اچھلتا ہوا اور ابلتا ہوا وہ سکھوں کو بالکل کچلتا ہوا گیا، الغرض وہ جواری گیا، تماشا دکھا کر مداری گیا۔ مجید لاہوری کا نام بھی اہم ہے۔ ان کے تعارف کے لیے صرف نمکدان کا حوالہ کافی ہے۔ ان کے کلام میں تضمین اور پیروڈی ملی جلی پائی جاتی ہے۔ پیروڈی کے فن کو نہایت چابک دستی اور فنکارانہ صلاحیتوں کے ساتھ برتنے میں نذیر اکبر آبادی کا آدمی نامہ، حفیظ کے قومی ترانے اور نظم میرا سلام لے جا، اور علامہ اقبال کی نظم فرقان خدا کی پیروڈیاں بہت مشہور ہیں۔ اردو کے تحریف نگاروں میں ایک مشہور نام فرقت کاکوروی کا بھی ہے۔ انہوں نے زیادہ تر جدید نظموں پر تحریفیں لکھی ہیں جو مداوع کے زیر عنوان کتابی صورت میں بھی شائع ہو چکی ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ فرقت کی بعض تحریفیں، مثلاً عبدالمجید بھٹی کی نظم سادہ سوال کی تحریف ٹیڑھا سوال، اور میرا جی کی نظم محرومی کی تحریف مظلومی خاص طور پر کامیاب ہیں، لیکن چونکہ ان کی تحریفیں مورا یا آزاد کی جذباتیت کے خلاف صف آرا نہیں، بلکہ دراصل ان کے فن وجود میں آنے کا باعث اور ناپسندگی ہے جو تحریف نگار کے دل میں ان اصناف سخن کے خلاف موزن تھی، لہذا بیشتر اوقات ان تحریفوں میں شعوری کاوش کی فراوانی اور ظریفانہ مبالغے کا فقدان نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ کئی جگہ پر وہ تحریف کی کشادگی کو خیر آباد کہہ کر نقل کی تنگ دامانی میں بھی الجھ گئے ہیں۔ اردو شاعری میں پیروڈی کے تحت اس دور کا مطالعہ تشنہ رہ جائے گا اگر ہم مندرجہ بالا تحریف نگاروں کے علاوہ ان شعراء کا نام نہ لیں جنہوں نے کئی ایک موقعوں پر خاص اچھی تحریفیں قلم بند کی ہیں۔ یہاں ہمارا مطلب خضر تمیمی، ظریف لکھنوی، چراغ حسن حسرت، علامہ حسین میر کاشمیری اور شفیق الرحمن کی طرف ہے۔ انہوں نے بہت کامیاب پیروڈیاں لکھی ہیں۔ شفیق الرحمن نے تزوک نادری اور قصہ جہاز باد سندھی اردو ادب کی بہترین نثری پیروڈیوں میں شمار کی جاتی ہے۔ مشتاق یوسفی جو ہمارے عہد کے سب سے بڑے ظرافت نگار ہیں، طنز کو وہ ایک ایسی ہنرمندی سے ظرافت کا لباس پہناتے ہیں کہ اس کا سراغ پانا محال ہو جاتا ہے۔ ان کا مزاح مثالیہ ہونے کے باوجود شوخ رنگ ہے، مگر ان کی تحریروں میں ہنسی ہی نہیں فکر کو بھی بیدار کرتی ہے۔ اس لیے ان کے سوچنے کا انداز بڑا فلسفیانہ ہے، اور ان کے ایک ایک جملے بڑے کاٹدار ہوتے ہیں اور زبان زد عام ہو چکے ہیں۔ احمد جمال پاشا نے طنز و ظرافت میں نام پیدا کیا۔ ان کی ایک پیروڈی کپور کا فن ہے، اس میں قاضی عبدالودود، احتشام حسین، آل احمد سرور اور عبادت بریلوی کے اسلوب نگارش کی مزاحیہ انداز میں نقل کی گئی ہے۔ مشفق خواجہ اپنے انوکھے اور منفرد انداز میں کتابوں پر تبصرہ کرتے ہیں، چپکے سے ایسی چوٹ کر جاتے ہیں کہ صاحب کتاب سمجھ بھی نہیں پاتا ہے۔ پیروڈی نگاری پر یہ مضمون آج مکمل ہوا، اور انشاءاللہ اب ہم